حضرات ایک مرتبہ پھر سورہ حمد اور سورہ اخلاص کی تلاوت فرمانا. مرحوم سید علی نے سید احفاد حسین کی روح کو ایثار کر دیا. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. صلوات الله وسلم على محمد. ایک مرتبہ اور بلند درادرانِ گرامی، یہ مجلس اعضا اس اعضا خانے کے بانی کے لیے ایصال ثواب کی غرض سے منعقد ہوتی ہے، لیکن اکثر یہی مجلس اعضا مجلس استقبال محرم بھی ہو جاتی ہے. واقعاً کیا سعادت مندی ہے اس بزرگوار کی کہ جس کے ایصال ثواب کی مجلس مجالس عشرہ محرم کی تمہید بن جائے. اس مجلس میں اسی مناسبت سے ہمیشہ آپ حضرات کے سامنے میں تقریباً اسی آیت کی تلاوت کرتا ہوں. سورہ مبارک واقعات کی آیت ہے، اور کیا بے پناہ آیت ہے. آپ حضرات اسے میری خصوصیت نہ سمجھیں، اگر کسی نے مکتب حسین کی معنویت کو درک کیا ہے تو وہ یقیناً جمالیات موت کا قائل ہوگا. موت کی ہیبت و موت کا خوف تو حسین کے نام سے ہی مٹ جاتا ہے.
हमें दुनिया मौत से न डराए। 1400 बरस गुजर गए। अरे इम्तिहान एक दिन होता है, दो दिन होता है, एक मरतबा होता है, दो मरतबा होता है। किसी कौम का, किसी मिल्लत का कितना इम्तिहान लिया जाएगा। और अगर आपको हमारे गुज़िश्ता बयानात याद हों तो मैं एक जुमला अर्ज करूं, आप अपने को मारज़े इम्तिहान में न समझें, आप मारज़े क़ुरबानी में हैं। बहुत फ़र्क है इम्तिहान में और क़ुरबानी में, बहुत फ़र्क है इम्तिहान में और क़ुरबानी में। इम्तिहान उसका लिया जाता है जिसे मतलब अता करना मकसूद हो, क़ुरबानी वो देता है जो किसी मनसब पर फ़ायज हो। उसका होता है जिसे कोई मनसब दिया जाना है, कुर्बानी वो देता है जो मनसब पर फायज हो। कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला, कलिमा मुहम्मदुन रसूलुल्लाह कलिमा अलीयुन वलीयुल्लाह कहने वाला, लब्बैक या हुसैन कहने वाला, ये ऐलान करता है कि हम एक मनसब पर फायज हैं। आप एक मनसब पर फायज हैं और ये मनसब गैर मामूली मनसब है। इस पर जितना फ़ख्र कीजिए कम है, जितना नाज कीजिए कम है, लेकिन फ़ख्र व नाज तोअम हो शुक्र बारी तआला के साथ। हमारे यहाँ हमारी जो तहजीब है, जो हज़रत ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ने हमें जो तहजीब सिखाई, अहले बैत पैगंबर सलावातुल्लाह अलैहिम अजमईन, उन्होंने जो हमें तहजीब ज़िंदगी सिखाई, उस तहजीब फ़ख्र के मानी ही होते हैं शुक्र। फ़ख्र से सर बुलंद ना करो, एहसास फ़ख्र हो तो शुक्र बारी में सर झुका दो। तवज्जो है, हमें ये तहजीब सिखाई है, एहसास फ़ख्र में सर बुलंद करना तकब्बुर है, तकब्बुर तक पहुंचा देती है ये बात। एहसास फ़ख्र अगर पैदा हो तो शुक्र रब में अगर पेशानी झुक जाए तो यही बंदगी कहलाती है। आपको एक मनसब आता हुआ है, उस मनसब पर फायज रहने की कुर्बानी आप दे रहे हैं। इश्क अहले बैत एक मनसब अता कर देता है, हुब अहले बैत मामूली नेमत नहीं है। और फिर याद रखिएगा ये जुमला, कोई मैं पहली बार थोड़ी अर्ज़ कर रहा हूँ, मौत का खौफ, मौत की हैबत, नाम हुसैन से ये हैबत ख़त्म हो जाती है। नाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ये खौफ ख़त्म हो जाता है। और अगर कोई कुरान मजीद की रोशनी में मौत और ज़िंदगी की हकीकत को दर्क कर चुका हो, कश्त कर चुका हो, दरियाफ्त कर चुका हो, तो उसके लिए तो मौत बारहा अर्ज करता रहा हूँ, और इस मिंबर से यानी मिंबर हुसैनी से, मिंबर मुहम्मदी से, मिंबर अलवी से, इस मिंबर तौहीद से। देखिए ये सब मुतरादिफ कलिमात हैं, आप तो वाकिफ़ हैं, मैं बार बार अर्ज़ करता रहा और अर्ज़ करता रहूँगा, ये मिंबर है मिंबर तौहीद, मगर अब क़यामत तक मिंबर हुसैनी कहलाएगा।
جیسے یہ پرچم ہے پرچم توحید مگر قیامت تک پرچم عباس کہلائے گا. اس کے اسباب بھی میں بیان کر چکا ہوں, آپ حضرات کے ذہنوں میں ہوگا, میرے جملے آپ کو یاد ہوں. اس منبر توحید سے, اس منبر حسینی سے تنہا میں نہیں, جو بھی فلسفہ حیات و موت بیان کرتا ہے وہ یہی بیان کرتا ہے کہ موت کوئی ایسی شے نہیں ہے کہ جس سے آپ خائف ہو جائیں. یہاں پر ایک جملہ اور عرض کروں, انسان کی تعریف اہل منطق نے جو کچھ بھی کی ہو سب کو یاد ہے, الانسان حیوان ناطق, انسان حیوان ناطق ہے. یہ الگ بحث ہے منطقیوں کے درمیان کہ خود یہ تعریف حیوان اور ناطق, یہ تعریف جنس اور یہ فصل, یہ قابل تفسیر ہے بھی کہ نہیں. لفظ حیوان کے معنی ہمیں معلوم ہیں, لفظ ناطق کے معنی ہمیں معلوم ہیں. آپ حضرات واقف ہیں کہ میں کسی ایک لفظ پر, کسی ایک کلمے پر بھی اٹک جاتا ہوں تو پھر اٹک جاتا ہوں, تو طالب علم کا کام کیا ہوتا ہے؟ وہ بڑے علماء ہوتے ہیں کہ جو ایک گھنٹے میں, پون گھنٹے میں پورا فلسفہ بیان کر کے گزر جاتے ہیں. ہم تو کسی ایک لفظ پر اٹکے تو بس اٹکے. میں اگر پوچھوں کہ حیوان کے معنی معلوم ہے کیا ہے, تو جواب بن نہیں پڑے گا آپ سے. آپ کو قرآن مجید کی ایک آیت سنا دوں, ایک آیت کا ایک فقرہ. قرآن مجید کہتا ہے وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ. یہاں حیوان کے کیا معنی ہیں اور آپ حیوان کو کس معنی میں استعمال کرتے ہیں؟ اور فرمانے آپ تو لفظ حیوان کی بھی تفسیر کی ضرورت ہے, اور تفسیر ہی کی نہیں تأویل کی بھی ضرورت ہوگی. اور پھر ناطق کے معنی کیا ہیں؟ صرف بولنے والا. تو آواز, ان دو لبوں سے, اس دہن سے آواز, تو بہت سے مخلوقات پیدا کرتے ہیں. انسان کی کیا خصوصیت ہے؟ تو اب ناطق کسے کہتے ہیں؟ ناطقیت بشری. انسان کی ناطقیت کیا چیز ہے؟ یہ نہ ابھی تک طے ہوئی ہے اور نہ آسان ہے اس کا طے ہونا. اس لیے اس تعریف سے ہٹ کر بھی لوگ اکثر تعریف تلاش کرتے رہتے ہیں, شعراء و ادباء, اہل منطق, اہل فلسفہ, اہل حکمت تعریف تلاش کرتے رہتے ہیں. اس میں ہمارے بعض اساتذہ نے ایک بہت خوبصورت سا جملہ عطا کیا ہے اور ادا کیا ہے. کہتے ہیں انسان حیوان مرگ اندیش ہے. یعنی انسان کی خصوصیت یہ ہے, یہ وہ جاندار ہے کہ جو موت کے بارے میں فکر مند رہتا ہے. اور جو جاندار آپ کو نظر آتے ہیں, جو مخلوقات نظر آتے ہیں, ہمیں کسی کے بارے میں علم نہیں ہے کہ وہ موت کے بارے میں سوچتے ہوں. یہ انسان کی خصوصیت ہے کہ وہ موت کے موضوع پر سوچتا ہے, موت سے متعلق فکر مند رہتا ہے. مطلقاً موت کے متعلق بھی کہ موت ہے کیا, اور پھر اپنی موت کے بارے میں کہ مرنے کے بعد کیا ہوگا. جو لوگ حیات بعد الموت کے منکر ہیں یا قائل نہیں ہیں یا یقین نہیں رکھتے, وہ بھی کسی نہ کسی صورت سے اپنی موت اور موت کے بعد کیا ہوگا ان سوالات پر ضرور سوچتے ہیں. ہمیں آج تک کوئی نہیں ملا کہ جو موت کے بارے میں فکر مند نہ رہا ہو. بہت سے آپ حضرات تاریخ پڑھیں, تاریخ کا مطالعہ فرمائیں, دیکھیں کہ بڑے بڑے حکماء, فلاسفہ, شعراء, ادباء یا ارباب حکومت, ارباب سلطنت, ارباب سیاست,
कोई ना कोई ऐसा कारनामा अंजाम देने की फिक्र में रहते हैं कि उनके बाद उनका नाम जिंदा रहे। है या नहीं? ये रुझान इंसान के अंदर है कि हम कुछ ऐसा कर जाएं कि हमारे बाद हमारा नाम जिंदा रहे। अरे हमारे बाद की फिक्र ही क्यों आए? जितने हैवानात हैं जी रहे तो जी रहे हैं, मर गए तो मर गए। ये इंसान है जो जीता रहता है और मरने के बारे में सोचता रहता है। तवज्जो है, ये फितरत इंसानी में ये सोच मौजूद है। ऐसा लगता है कि जिंदगी फिक्र मौत से गूंधी गई है। अगर ये जुमला उर्दू का कोई मानवियत आप तक मुंतकिल कर रहा है कि ऐसा लगता है कि मौत जिंदगी फिक्र मौत के साथ गूंध ही गई है, तो फिर इस आयत की तिलावत कीजिए, नहनु कद्दरना बैनकुमुल मौत, हमने तुम्हारे दरमियान मौत को मुकद्दर कर दिया। कई बरस हो गए इस आयत पे गुफ्तगू करते हुए, लेकिन अभी तक मेरी जबान पर जो लज्जत लफ्ज़ कद्दरना है वो आप तक मैं मुंतकिल नहीं कर पाया हूँ। देखिए लफ्ज़ क़द्र, काफ दाल रे, ये अरबी लुगत में जाके देखिए कि इसकी मानवियत क्या है। और फिर कद्दरना का कलिमा हज़रत रब्बुल आलमीन हज़रत हक़ सुबहानहु व तआला ने क्यों इस्तेमाल किया? यहाँ पर तर्जमा करना आसान नहीं है। नहनु कद्दरना बैनकुमुल मौत, हमने तुम्हारे दरमियान मौत को मुकद्दर कर दिया है। क्यों मुकद्दर किया है? इसलिए अब मौत मुकद्दर हुई है, इसीलिए मौत के बारे में फिक्र फितरत इंसानी में मौजूद है। इंसान हैवान है मर्ग अंदेश, वो सोचता रहता है मौत के बारे में, मौत क्या है, हमारी मौत कैसे आएगी, कैसी होनी चाहिए, मौत के बाद हमारा नाम बाकी रहना चाहिए, मौत के बाद भी हमारी नेक नामी बाकी रहनी चाहिए। हमने दुनिया के बड़े बड़े बदकारों को नेक नामी की फिक्र में देखा है। ये सच्चाई है या नहीं? आपके लिए शीरी सच्चाई होगी, किसी के लिए कड़वी सच्चाई होगी। अगर ये है दुनिया के गलतकार नेक नामी की फिक्र में रहते हैं कि कम से कम मरने के बाद हमारा नाम जिंदा रहे और अच्छे लफ्ज़ों के साथ, अच्छे अलकाब के साथ, अच्छी यादों के साथ हमारा नाम बाकी रहे। जब फितरत में ये मौजूद है, बस एक छोटे से जुमले में आप समझिए कि सारी, अब मैं तो बहुत खुर्द हूँ हर एतबार से, मैं किसी को क्या नसीहत करूँगा या मुआवज़ा करूँगा, मगर हर इंसान अपनी तबीयत और अपनी फितरत और अपनी फिरासत और अपनी जहानत से ख़ुद फैसला कर ले कि जब फितरत में मर्ग अंदेशी मौजूद है तो हकीकतन क्यों न हम सब ऐसा काम करें कि वाकई नेक नाम रहें। सादा सी बात है, क्यों ना ऐसा काम करें कि वाकई नेक नाम रहें, और क्यों ना ऐसा काम करें कि जिससे यकीन हासिल हो जाए कि सिर्फ इसी दुनिया तक हमारा नाम बाकी नहीं रहेगा बल्कि जितने भी आवालिम हैं हर आलम हस्ती में, हर सतह वजूद पर हमारा नाम नेक नामी के साथ बाकी रहेगा। बस जिस रास्ते में, जिस तर्ज हयात में ये जमानत दी गई हो कि तुम इस तरीके पर जिंदगी बसर करोगे तो जहां तक भी तुम सोच सकते हो, जहां तक भी आलम हस्ती की वसअत है, तुम्हारा नाम नेक नामी के साथ बाकी रहेगा।
بس وہ طریقہ اختیار کر لینا چاہیے. اور اب ایک جملہ اور آگے پڑھاؤں, صرف نام نہیں. ارے اے انسان غافل, یہ تو غور کر کہ صرف نام کی فکر نہ کر, وجود کی فکر کر. یہ کیوں سوچتا ہے انسان کہ ہمارا نام باقی رہے, یہ کیوں نہیں سوچتا کہ ہمارا وجود باقی رہے. توجہ ہے, صرف نام باقی رہے گا, وجود باقی رہنا چاہیے نا. اور وجود اس طرح باقی رہنا چاہیے کہ جس عالم ہستی میں بھی رہے وہ وجود مفتخر رہے, فخر کر سکے, ناز کر سکے, فخر کر سکے, ناز کر سکے, یعنی شکر رب کر سکے. اب آج سے یہ ڈکشنری میں اضافہ کر لیجئے گا, اہل بیت کی تہذیب میں جو ڈکشنری لکھی جائے گی اس میں فخر کرنے کے معنی ہے شکر کرنا. عجیب موڑ پہ گفتگو آ گئی. یہ اہل بیت کی تہذیب میں جو ڈکشنری لکھی جائے گی, میرا یہی جملہ کتنے بچے سمجھ سکیں گے, بزرگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں. بچوں کو سمجھانے کے لیے ایک بات عرض کروں کہ کسی ایک لفظ کے معنی کئی سطحوں پر پائے جاتے ہیں, کسی ایک لفظ کے معنی صرف ڈکشنری میں نہیں پائے جاتے ہیں. اب یہ تو ہمارا پرانا جملہ ہے, نہ جانے کتنی بار آپ کے سامنے عرض کر چکا ہوں کہ اصلاً ڈکشنری میں معنی پائے ہی نہیں جاتے. یہ تو نکال دیجئے ذہن سے, ڈکشنری میں معنی نہیں پائے جاتے. ڈکشنری الفاظ کا مجموعہ, ڈکشنری میں لفظ کے بدلے لفظ مل جاتا ہے. معنی عالم معنی میں ملتا ہے, تو لفظ سے عالم معنی تک سفر کرنے کا سلیقہ تو آ جائے. الفاظ کی دنیا سے عالم معنی میں, عالم حقیقت میں سفر کرنے کا سلیقہ آ جائے, وسیلہ آ جائے. جب تک ڈکشنریوں کی ورق گردانی کرتے رہیں گے لفظوں میں الجھے رہیں گے, معنی تک پہنچ ہی نہیں سکتے. ایک جملہ کہہ دوں, یاد رکھیے گا, لفظ سے لفظ تک پہنچنے کا نام ہے تفسیر, لفظ سے معنی تک پہنچنے کا نام ہے تاویل. اب جس کا جی چاہے تفسیر میں الجھا رہے, جس کا جی چاہے تاویل تک پہنچ جائے. صلوات پڑھ دیجئے محمد. اب یہ قسطوں میں عرض کروں گا تفسیر و تاویل کا فرق. ہمیں اہل تاویل ہونے کا بھی طعنہ دیا جاتا ہے, یہ اہل تاویل ہیں. قرآن مجید میں تاویل کا کلمہ ہے موجود, قرآن مجید میں تاویل کا ذکر ہے. تو تاویل کسے کہتے ہیں, اب اس وقت وقت نہیں ہے, میں گزارش کروں گا, بس یہ جملہ یاد رکھیے گا کہ لفظ سے لفظ تک کا سفر تفسیر ہے, لفظ سے معنی تک کا سفر تاویل ہے. تو لفظ سے معنی تک سفر کرنے کا ہنر بھی چاہیے, وسیلہ بھی چاہیے. لیکن جب لفظ ہی کی بحث جہاں تک ہے, میں نے کیا عرض کیا کہ اہل بیت کی تہذیب میں لکھی جانے والی ڈکشنری میں فخر کے معنی شکر کے ہیں. اب اس جملے کی تائید میں تو ایک فقرہ عرض کر رہا ہوں اور ایک بات عرض کر دوں, درمیان میں یاد آ گئی. میں جو کچھ بھی ممبر پہ عرض کرتا ہوں آپ کی داد کے لیے نہیں عرض کرتا, آپ کی واہ واہ سبحان اللہ اچھی تو لگتی ہے, کس کو اچھی نہیں لگتی, مگر خدا گواہ ہے کہ میں ممبر پہ کوئی فقرہ, کوئی کلمہ, کوئی لفظ آپ کی داد و تحسین حاصل کرنے کی نیت سے نہیں کہتا ہوں. دوسرا جملہ یہ عرض کر دوں کہ وہی بات عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں جو میرے اور میرے خدا کے درمیان حجت بن جائے.
आखिर ये अल्फाज आप सुन थोड़ी रहे हैं, मलाइका सुन रहे हैं, फरिश्ते सुन रहे हैं, वो अरवाह मुकद्दसा समाअत फरमा रही हैं कि जो जिनकी नज़र कर रहा हूँ ये कलिमात और जिनके वसीले से ये बहस शुरू हो रही है, तो अब मैं आपका खौफ करूँ या उनका? इसलिए जब कोई बहस छेड़ता हूँ, कोई मतलब अर्ज़ करता हूँ, तो सोच समझ के अर्ज़ करता हूँ, पूरी तहकीक़ के साथ अर्ज़ करता हूँ। इसलिए आप हजरात सवाल कर सकते हैं, मगर हो सकता है बाज़ हजरात को ये शिकवा हो मुझसे कि मैं सवालात का जवाब कभी कभी नहीं देता, तो ये आज अर्ज़ कर दूँ कि क्यों नहीं देता। सवाल अगर सिर्फ सवाल के अंदाज़ में हो तो हमेशा जवाब देता हूँ, देर हो सकती है लेकिन जवाब देता हूँ। लेकिन सवाल करने वाला अगर तंज और तशनी का लहजा अख्तियार कर ले तो फिर मैं उस सवाल को काबिले जवाब नहीं समझता। मुझे मेरे असातिज़ा ने यही सिखाया है कि जब सवाल करो तो आदाब सवाल के साथ। और यही नहीं कि खुर्द अगर बुज़ुर्ग से सवाल कर रहा है तो अदब का लिहाज करे, नहीं, बुज़ुर्ग अगर किसी खुर्द से सवाल कर रहा है तभी सवाल सवाल के दायरे में होना चाहिए। इम्तिहान के पर्चे आते हैं तो किस लहजे में आते हैं? तालिब इल्मों पे तंज होता है क्या? हाँ बेटा बताओ तो ये सवाल तुमने साल भर में क्या पढ़ा है, देखें तो सही। बच्चों का इम्तिहान बुजुर्ग लेते हैं ना, कैसे लेते हैं? पहले ही तंज तशनी, तंज और तशनी के साथ कोई भी सवाल करे कभी जवाब नहीं मिलेगा। सवाल इल्मी अंदाज से सवाल हो, इंशाल्लाह ये तालिबे इल्म जरूर जवाब देगा। एक सलावात पढ़ दीजिए मुहम्मद। मुझे कोई दावा नहीं है, कोई दावा, मैं अगर कोई दावा कर सकता हूँ तो एक दावा कि मैं तालिबे इल्म हूँ। मुझे अपने तालिबे इल्मी में आज तक शुभा नहीं हुआ। और इसलिए जब भी कोई बात अर्ज करता हूँ मिंबर से तो पूरी तालिबे इल्माना जिम्मेदारी के साथ। कभी आपने मेरी ज़बान से ये नहीं सुना होगा कि मैं पूरी आलिमाना जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, मैं हमेशा कहता हूँ पूरी तालिबे इल्माना जिम्मेदारी के साथ अर्ज कर रहा हूँ। तो आप जो ये लफ्ज़ और मानी की बहस छेड़ रही, तो मैं अर्ज करूँ कि कम से कम हर लफ्ज़ के साथ तीन मानी ज़रूर होते हैं, कम से कम। जब कोई कलिमा, कोई लफ्ज, कोई वर्ड, कोई शब्द जुमले में आता है, कलाम में आता है, तहरीर में, तकरीर में, नज्म में, नसर में, तो उसके कम से कम तीन मानी होते हैं, कम से कम। एक वो मानी होते हैं जो डिक्शनरी मीनिंग कहलाते हैं, लेक्सिकल मीनिंग, लुगवी माना वो पाए जाते हैं, एक सतह उसकी होती है। उसके ऊपर एक मानी की परत और चढ़ती है और वो मानी होते हैं नहवी माना, यानी कोई लफ्ज किसी जुमले में आता है तो या वो फाइल होगा या मफूल होगा या मुजाफ होगा या मुजाबले होगा या सिफत होगा या मौसूफ होगा, हैं, या मुब्तदा होगा या खबर होगा, तो ये मानी उसमें इजाफा होते हैं। ये दूसरी मानी की सतह है जो उस पर इजाफा होती है किसी भी जुमले में कोई लफ्ज आ जाए। तीसरे मानी जो हर लफ्ज के साथ होते हैं वो तहजीबी मानी होते हैं। जब भी कोई कलिमा किसी जबान से अदा होता है, किसी तकरीर में, तहरीर में, शेर में, नसर में, तो वो जुमला जिस जबान से अदा होता है पता चल जाता है कि कहने वाले का तहजीबी पस मंजर क्या है। तहजीबी पस मंजर सियासत है तो फख्र के मानी तकब्बुर के होंगे, तहजीबी पस मंजर विलायत है तो फख्र के मानी शुक्र के होंगे। सलावात पढ़ दीजिए मुहम्मद। तहजीबी पस मंजर क्या है, सियासत या विलायत?
تعالی. سیاست یا ولایت، توجہ رہے، تمام عالم بشریت کو بس یہ طے کرنا ہے کہ ہم اہل سیاست بن جائیں یا اہل ولایت. اہل سیاست بنیں گے تو زندگی بھی شرمندگی کا سر و سامان ہوگی، موت بھی شرمسار کرے گی. اہل ولایت ہوں گے تو زندگی بھی عبادت میں گزرے گی، موت بھی شکر کے ساتھ آئے گی. زندگی اور موت کا مسئلہ، بہرحال نحن قدرنا بینکم الموت. میں عرض کر رہا ہوں یہ قدرنا میں جو لذت ہے، جو معنویت ہے، اور اس کی جو تعبیر ہے، ابھی تک میں اس تعبیر تک نہ پہنچا نہیں سکا آپ کو اپنے ساتھ. نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین علی ان نبدل امثالکم. اور ہم عاجز نہیں ہیں کہ تمہاری مثال تبدیل کرتے رہیں. ابھی تمہاری مثال تبدیل کرتے رہیں، اس میں بہت بڑی حکیمانہ، فلسفیانہ اور سائنٹیفک بحث موجود ہے. یہ بحث بھی آج تک میں کھل کے نہیں کر سکا، اس لیے کہ اس مجلس کا وقت ہی 50 منٹ ہوتا ہے، اور آپ حضرات اس موضوع پر سیمینار منعقد کرتے نہیں ہیں. لیکن مجھے سوالات پسند ہیں، اور اسی لیے جو حضرات میرے مزاج سے واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ میں خود انکریج کرتا ہوں کہ سیمینار منعقد کیجیے، اس لیے کہ مجلس میں تو صرف میں گفتگو کر رہا ہوں، آپ سن رہے ہیں. سیمینار میں یہ آزادی ہوتی ہے کہ مقالہ پڑھنے والا، تقریر کرنے والا اپنی گفتگو کرنے کے بعد اس پر فریضہ عائد ہو جاتا ہے کہ وہیں، بعد میں نہیں، وہیں اسی وقت سوالات ہوتے ہیں اور جواب دینا پڑتا ہے. اور ہمارے یہاں تو میں سوالات سے گھبراتا نہیں ہوں، ادعاء سلونی نہیں ہے، نعوذ باللہ. تاریخ گواہ ہے، جس نے بھی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ ادعاء سلونی کیا، روح سیاہی اس کا مقدر ہوئی، ذلیل ہوا، رسوا ہوا. آپ کے سوالات سے ہمارے علم میں بھی اضافہ ہوتا ہے، ہماری تحقیق و جستجو کی راہیں بھی متعین ہوتی ہیں، راہیں کھلتی ہیں، در کھلتے ہیں، دریچے کھلتے ہیں، باب مدینۃ العلم پہ جا کے دستک دینے کے مواقع میسر آتے ہیں. سوالات سے نہیں گھبراتے. آپ سوال کریں گے ہمیں نہیں آئے گا، کوئی ہمارے لیے ذلت کی بات ہے؟ ہمیں اگر نہیں معلوم کوئی سوال، ہمارے لیے ذلت کی بات ہے؟ ارے میں فوراً موقع مل جائے گا دروازے امیر المومنین پہ پہنچنے کا. آپ نے خلوص سے سوال کیا ہوگا تو اس ثواب میں آپ بھی شریک ہوں گے. آپ نے خلوص سے سوال نہیں کیا ہوگا تو آپ کا کچھ ثواب نہیں، سارا ثواب ہمارا. سوال کیجئے تو خلوص کے ساتھ، علمی اخلاص ہونا چاہیے. اور ایک جملہ عرض کر دوں، جب سوال و جواب ہی کی بات ہو رہی ہے، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ دنیاوی زندگی پورا ایک سوال ہے، اور وہ سوال صرف یہ ہے کہ بتاؤ موت کیسی ہوتی ہے، موت کی حقیقت کو تم کتنا درک و دریافت کر سکتے ہو. یہ دنیاوی زندگی پوری 60 برس، 70 برس، 100 برس، جتنی بھی انسان کو مل جائے اس دنیا میں، یہ پورا ایک سوال ہے، اور جواب ہے اس کا وہ موت جو آپ خود متعین کرتے ہیں اپنے لیے. عجیب بات کہہ کے جا رہے ہیں. اب تک تو آپ سنتے آئے تھے کہ موت کا ایک دن معین ہے، موت ادھر سے مقرر ہے، مقدر ہے. نہیں، آپ اپنی موت خود اختیار کرتے ہیں، جیسی زندگی بسر کرتے ہیں ویسی ہی موت آتی ہے. جیسی زندگی بسر کرتے ہیں ویسی ہی موت آتی ہے. اسی لیے بعض فلاسفہ سے پوچھا گیا کہ بتائیے موت کیا ہے، تو انہوں نے کہا تم زندگی سمجھ چکے ہو گے کیا ہے. موت سمجھنے سے پہلے سمجھو زندگی کیا ہے.
अगर जिंदगी समझ में आ गई तो मौत खुद ब खुद समझ में आ जाएगी। ये एक तरीका है सोचने का। अलबत्ता सोचने का तरीका सिर्फ इसी एक तरीके में मुनहसर नहीं है। अगर जिंदगी समझ में आ गई कि क्या है तो मौत खुद ब खुद समझ में आ जाएगी कि क्या है। ये एक तरीका है। अब वक्त बहुत तेज़ी से गुजर रहा है और गुफ्तगू अभी तमहीद दर तमहीद दर तमहीद तमहीद से निकल ही नहीं पा रही। एक जुमला अर्ज करूं, अगर ज़िंदगी के बारे में सोचना हो तो कैसे सोचें कि ज़िंदगी क्या है और ज़िंदगी की कदर व कीमत कितनी है, ज़िंदगी की अहमियत क्या है। जब हम इस दुनिया में ज़िंदगी बसर करते हैं तो बहुत से काम हम करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, शादी ब्याह करते हैं, कारोबार करते हैं ज़िंदगी बसर करने के लिए, ज़राअत, तिजारत, मुलाज़मत, जो भी जिसको मैसर होता है। और कीजिएगा मैं क्या अर्ज़ कर रहा हूँ। एक सवाल बहुत मशहूर और मारूफ सवाल है, मुक्तज़ल, मुतदावल, हर ज़बान पर आ जाता है कभी ना कभी। लोग पूछते हैं और कहते हैं कि भाई जीते जीने के लिए खाते हैं या खाने के लिए जीते हैं, आता है ना ये सवाल कभी कभी, कभी मिजाहन बल्कि बेशतर मिजाहन। मैं दस्त अदब जोड़ के अर्ज कर रहा हूँ कि आज खुद अपने नफ्स के साथ मिजाहन नहीं संजीदगी से ये सवाल कीजिएगा। जितने भी काम हम करते हैं सबके साथ, जीने के लिए खाते हैं या खाने के लिए जीते हैं, जाहिर है इसमें कोई ज़्यादा इख्तिलाफ आप में से शायद ना करे कि भाई जीने के लिए खाते हैं, खाने के लिए नहीं जीते हैं। तवज्जो है ना, है बुज़ुर्गों के लिए तो एक जुमला ही काफ़ी होता है, इशारा काफ़ी होता है। मैं बच्चों के समझाने के लिए अर्ज़ कर लूँ, बच्चे तो खाने ही जानते हैं, जो मिल जाए मुंह में रखेंगे, पत्थर भी चमकता हुआ ज़मीन से उठाएंगे तो मुंह में रख लेते हैं। बच्चों को देखा है नहीं, बच्चे, छोटे बच्चे, वो जो भी मिला। मेरा ख्याल है जो लोग तख्त नशीन होकर भी यही करते हैं कि जो भी मिला हड़प कर गए, वो आखिर तक बालिग नहीं होते हैं। हैं बहुत तारीख में, मैं आज कल की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन तारीख में आप देखें कि बहुत से लोग हैं तख्त नशीन हो गए, हुक्मरान हो गए, साहिब इख्तदार, सल्तनत, जो मिला हड़प कर गए, जिसका मिला हड़प कर गए। वो बचपन याद आ जाता है, बच्चे क्या करते हैं, पत्थर चमकता हुआ मिले तो मुँह में। अरे मैंने देखा है, सबने देखा होगा, बच्चे पाँव में पहनने वाली जूतियाँ उठा दी, वो भी मुँह में रख लेते हैं, रखते नहीं रखते हैं, है? बहरहाल अब बच्चों को समझाना पड़ता है कि बेटा जीने के लिए खाया जाता है, खाने के लिए नहीं जिया जाता। और जब बड़ा हो के भी इंसान न समझ पाए तो ऐसी ऐसी बीमारियां अल्लाह ने खल्क फरमाई हैं अज़राह लुत्फ व करम, ताकि इंसान की समझ में आ जाए कि जीने के लिए खाया जाता है, खाने के लिए नहीं जिया जाता। अब दो सवाल हैं, सब जब ये दवा सवाल आपके सामने, जीने के लिए खाते हैं या खाने के लिए जीते हैं, सही जवाब क्या है, जीने के लिए खाते हैं। दूसरा सवाल, फिर जीते किस लिए हैं? जीने के लिए खाते, जीते किस लिए हैं? बस जिसने इस सवाल का कामयाब जवाब दरियाफ्त कर लिया, खुदा की कसम फायज और कामयाब हो गया। जीते किस लिए हैं? ये सवाल का जवाब सिवाय अंबिया किराम, औलियाउल्लाह, अइम्मे अथहार के और कोई नहीं देता कि जीते किस लिए हैं। खाते हैं जीने के लिए, जिंदगी के तमाम काम अंजाम देते हैं जीने के लिए, जीते हैं हक सुबहानहु व तआला के लिए, सिर्फ अल्लाह के लिए जीते हैं। और जब अल्लाह के लिए जीते हैं तो बस एक जुमला याद रखिएगा, जो अल्लाह के लिए जीते हैं फिर वो कभी नहीं मरते। सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले।
تو مرتے نہیں آئے. اس مکتب میں پروان چڑھنے والے یہی کہتے ہیں, آواز یہ آتی ہے لبے آب بقا سے, آواز یہ آتی ہے لبے آب بقا سے, مرنا ہی یہاں خوب ہے, جینا نہیں اچھا. اس دنیا سے گزر جانا ہی اچھا ہے, مگر گزرنا ہے محبت کے ساتھ, عشق کے ساتھ, مودت کے ساتھ, ولایت کے ساتھ, بندگی کے ساتھ, شکر رب کے ساتھ. اور یہ چیزیں سیکھنا ہو تو کون سکھائے گا؟ دیکھو تاریخ معمور ہے ان ہستیوں کے تذکرے سے کہ جن پر مصیبتیں پڑتی رہتی ہیں تب بھی وہ شکر کے سجدے کرتے رہتے ہیں. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, نفس رسول امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب, حسن مشتبہ, حسین شہید کربلا, سیدہ طاہرہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ, ان کی ذریت سے ہونے والے ائمہ معصومین, ان سے پہلے گزرنے والے انبیاء, لیکن انبیاء کی تاریخ پڑھیں, ان سے پہلے گزرنے والوں کی تاریخ ضرور پڑھیں, مگر ان کی تاریخ پڑھنا اس لیے ضروری ہے کہ یہ خاتم ہیں. انہوں نے سکھایا کہ شکر نعمت کیسے ادا کیا جاتا ہے, کس طریقے سے زندگی کو زندگی بنایا جاتا ہے, کس طریقے سے موت کو زندگی بنایا جاتا ہے, کس طریقے سے موت کو شکست دی جاتی ہے. بس گفتگو ختم ہو گئی, آج کی گفتگو ختم, یہ سب تمہید تھی. آج محرم کا چاند نمودار ہو چکا ہے, محرم کا چاند, کل پہلی محرم. اس مرتبہ ہمارا موضوع گزشتہ برس کے موضوع سے متصل رہے گا. گزشتہ برس آیت الکرسی کے ضمن میں ہم نے گفتگو شروع کی تھی اور عنوان تھا توحید اور حسین, لیکن گفتگو صرف پہلے فقرے تک پہنچی تھی, اللہ لا الہ الا ہو, اس سے آگے نہیں بڑھی تھی. اس کے بعد کیا ہے؟ الحی القیوم. جب الحی القیوم پہ گفتگو ہوگی تو اس مرتبہ عنوان ہوگا حیات اور حسین. تو کل سے گفتگو ہی حیات پر ہوگی انشاءاللہ. حسین اور حیات, حیات اور حسین, جسے زندگی چاہیے ہو وہ آ کر یہ عالم عباس پکڑ کر حسین کی بیعت کر لے. حضرت سید الشہداء کی بیعت, حسین کی بیعت. حسین کی بیعت کرنے کے لیے سن 61 ہجری میں رہنا ضروری نہیں ہے, آج بھی امام حسین کی بیعت ہو سکتی ہے. قیامت تک امام حسین کی بیعت میں رہنے کے لیے ہم مکلف ہیں. وہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام تھے قبل حضرت خاتم, کہ ایک نبی کے بعد اس کی نبوت, وہ بحیثیت نبی ہمارے لیے محترم ہے لیکن مطاع نبی کی حیثیت نہیں رہ جاتی. لیکن یہ 12 امام, کسی کی امامت یہ نہیں ہے کہ ہم آج ان کے مطیع نہیں ہیں. اگر کوئی قول ہم تک پہنچ جائے قال امیر المومنین, ہمارے اوپر اطاعت واجب, قال الحسین علیہ السلام, ہمارے اوپر اطاعت واجب, قال الصادق علیہ السلام, اطاعت واجب. قیامت تک ان کی بیعت میں ہمیں رہنا ہے, آپ کو رہنا ہے. تو بیعت حسین کریں اور دیکھیں جو بیعت حسین کرتا ہے وہ موت سے بے خوف ہو جاتا ہے. حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے مکے پہنچ کر کوفے کی طرف اپنے چچا زاد بھائی, اپنے عزیز حضرت مسلم ابن عقیل کو روانہ کیا سفیر بنا کر. جناب مسلم جب مکے سے نکلے ہیں تو کچھ ایسا واقعہ پیش آیا کہ جناب مسلم نے امام حسین کو ایک خط لکھا, کہا کہ مجھے کچھ الجھن ہو رہی ہے, ہول ہے, وحشت ہو رہی ہے, ایسا لگتا ہے اس سفر کا انجام بخیر نہیں ہوگا. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تمہیں جس امر پر مامور اور مکلف کیا گیا ہے تم اس امر کو نافذ کرو, جاؤ جاؤ.
اور فرمانے ہو کسی قسم کا خوف مقصد اور منزل تک پہنچنے میں حائل نہیں ہونا چاہیے. جناب مسلم تشریف لے گئے کوفے اور جو ایک سفیر کا حق تھا وہ حق ادا کیا. توجہ ہے, یہ سب سنتے ہیں, ہر سال سنتے ہیں, کس لیے سنتے ہیں؟ جو ذمہ داری ہے وہ ادا ہو چاہے کچھ ہو جائے. توجہ ہے, جو ہمارے کاندھوں پہ ذمہ داری ہے وہ ذمہ داری پوری کرنی ہے. تمام حسن کسی زندگی کا یہی ہے کہ یہ لکھا جائے کہ اس شخص نے اپنے ہدف کو پا لیا, اپنے مقصد کو پورا کیا, اپنی منزل تک پہنچ کر دم توڑا. کچھ وہ ہوتے ہیں جو منزل پر پہنچ کے دم توڑتے ہیں, کچھ ایسے جیالے مجاہد ہوتے ہیں جہاں دم توڑ دیتے ہیں وہیں منزل آ جاتی ہے. یہ اپنی اپنی ہمتوں کی بات ہے. یہ سب تربیت مکتب حسینی میں ہوتی ہے. بس دو جملے عرض کر رہا ہوں. جناب مسلم ابن عقیل گئے, انہوں نے حق کے سفارت ادا کیا, اس کے بعد امام حسین علیہ السلام کا کارواں روانہ ہوا. مجھے نہیں معلوم آپ نے آج کسی نے اپنے گھر میں چاند دیکھا ہوگا محرم کا, کسی نے کسی مسجد میں دیکھا ہوگا, کسی نے کسی عزا خانے میں دیکھا ہوگا. حسین نے صحرا میں بے آب و گیا صحرا میں محرم کا چاند دیکھا. محرم کا چاند دیکھنے کے بعد ہی کوفے کی طرف سے کچھ آتے ہوئے لوگ نظر آئے. حضرت سید الشہداء نے اپنے کارواں سے دو افراد کو بھیجا کہ جاؤ ان سے دریافت کرو کوفے کے حالات کے ہیں. جب یہ گئے تو ان آنے والوں نے کہا کہ تم کون ہو؟ انہوں نے کہا ہم ابو عبداللہ الحسین فرزند رسول کے فرشتہ دار ہیں. کہا ہمیں فرزند رسول کی خدمت میں لے چل. وہ آئے, امام کو سلام کیا, سلام کرنے کے بعد کہا کہ کوفے سے کچھ خبریں تو ہیں مگر سب کے سامنے بتانے کا دل نہیں چاہ رہا, سب کے سامنے گزارش نہیں کر سکتے ہم. امام نے داہنے جانب دیکھا, بائیں جانب دیکھا, ایک طرف عباس کھڑے تھے, ایک طرف علی اکبر کھڑے تھے. امام نے فرمایا یہ سب ہمارے اپنے ہیں, ان سے کوئی راز چھپا ہوا نہیں ہے, بتاؤ خبر کیا ہے. انہوں نے رنج و علم کے ساتھ یہ خبر سنائی. آقا آپ سن سکیں گے؟ آپ کا وفادار سفیر مسلم ابن عقیل جب ہم کوفے سے نکل رہے تھے, اجرکم علی اللہ, ہمیشہ آپ سنتے ہیں یہ الفاظ, نہ جانے کتنی بار, ہزاروں لاکھوں بار سن چکے ہیں آپ, مگر ان الفاظ میں کتنی علم ناکی ہے. اگر محبت ہے نا, اگر ایمان ہے, دین ہے, ایمان ہے, انسانیت ہے, اگر انسانیت ہے تو ان جملوں کی, ان الفاظ کی علم ناکی, اس واقعے کی علم ناکی ایک مرد مسلم کے لیے بھی قابل غور ہے, جو مسلم نہیں عام انسانوں کے لیے بھی قابل غور ہے. ارے مسلم سفیر تھے, کسی سفیر کو قتل بھی کیا جاتا ہے تو بس قتل ہی تو کیا جاتا ہے. اولاً کسی قانون میں کسی سفیر کے قتل کی اجازت نہیں ہے, آپ سفیر کو واپس کر سکتے ہیں, سفیر کو قتل نہیں کر سکتے. یہ کون تھے؟ مسلمان کہلانے کے مستحق تھے؟ یہ انسان کہلانے کے مستحق تھے؟ قتل بھی کرنے کے طریقے ہوتے ہیں. آج ساری دنیا بیدار ہے تو چھوٹے چھوٹے واقعات پر ہیومن رائٹس کے سوالات اٹھتے ہیں کہ کسی کو قید کرنا ہے آپ کو تو قید میں قیدی کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے, کسی کو سزائے موت دینی ہے تو سزائے موت دینے کے بھی کیا طریقے ہونے چاہیے. یہ کون لوگ تھے تاریخ میں اور وہ کیسے لوگ ہیں جو آج تک ان کا دفاع کرتے ہیں؟ مسلم ابن عقیل سفیر ابو عبداللہ الحسین,
मामूली तरीके से कत्ल नहीं किए गए, दारुल इमारा की बुलंदी पे ले जाए गए। और उस बुलंदी पे ले जाने के बाद सर को तन से जुदा किया गया, जिसमें मुबारक को दारुल इमारा की बुलंदी से जमीन पर फेंक दिया गया। मुस्लिम का जिसमें मुबारक पाश पाश हो गया, और उसके बाद इहानत और तौहीन की गरज से मुस्लिम के पांव में रस्सी बांधकर कूफे के बच्चे कूफे की गलियों में फिरा रहे थे, ये हुसैन का सफीर मुस्लिम इब्ने अकील। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन रिगन बिकदाहि व तस्लीमन लिअम्रिह। परवरदिगार हमें उलूम कुरान और मारिफ अहले बैत से आशना फरमा। परवरदिगार हमें मकतब हुसैनी का सच्चा तालिब इल्म बना दे। परवरदिगार हमें तहज़ीब आल मोहम्मद के साँचे में ढाल दे। मबूद फैज़ान तहज़ीब आल मोहम्मद को तमाम इंसानियत के लिए आम कर दे। परवरदिगार हज़रत वली आखिर को इज़्ने ज़ुहूर अता फरमा और उनके हाथों से अपनी रहमत और राफत और अदालत का परचम लहरा दे। एक मरतबा फिर सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह इख़लास की तिलावत फरमा कर मरहूम मक़बूल सैयद अली मुत्तक़ी जाफ़री इब्ने सैयद अहफाज़ हुसैन की रूह को भी सांस दे।